بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین، آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بال کی حفاظت کا طریقہ کیا ہے. جیسا کہ آپ لوگ کو معلوم ہے، مطلب آج کل کے خشکیوں، مطلب سردی کا موسم چل رہا ہے، بال خشک ہو رہے ہیں. بالوں کی حفاظت کا طریقہ یہ ہے کہ ٹوٹے ہوئے، مطلب ٹوٹی ہوئی کنگھی سے اپنے بال کو کبھی کنگھی نہ کرے، دوسروں کے استعمال شدہ کنگھی سے استعمال کرے، مطلب پرہیز کرے، اور سر دھونے کے لیے ٹھنڈا پانی استعمال کرے. البتہ سخت سردی میں بھی نیم گرم پانی کا استعمال کرے، تیز گرم پانی سے پرہیز کرے. ہفتے میں ایک بار تیل سے سر کی مالش ضرور کرے، رات بھر تیل لگا رہنے دیں، صبح سر دھو لے اور بال اس سے بال بڑھتے ہیں. کوشش کریں ناریل کا تیل، مطلب کوکونٹ آئل کا استعمال کرے، یا سرسوں کا تیل بھی اس کے لیے زیادہ مفید ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.